اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جمعرات کو ہم نے کلاس کا آغاز کیا تھا سورہ رات کا جو ہے ہم نے آغاز کیا تھا پہلا سبق پڑھا تھا آیت نمبر ایک سے لے کے آیت نمبر سات تک تلاوت کی سعادت بھی حاصل کی تھی ترجمہ بھی پڑھ لیا تھا البتہ تفسیر جو ہے ہماری آیت نمبر چار تک ہو گئی تھی پہلے ہم آیت نمبر پانچ آیت نمبر چھے اور سات اس کی تفسیر ہم پڑھ لیتے ہیں پھر اس کے بعد جو اگلی آیات ہوں گی آیت نمبر آٹھ وہاں سے ہم تلاوت کا آغاز کریں گے ٹھیک ہے اور ترجمہ وغیرہ پڑھ لیں گے تو آیت نمبر پانچ جو ہے وہ ان فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ اِذَا عذا تُرَابًا اِنَّا انا خَلْقٍ جَدِيدٍ تو اس سے پہلے ہم نے ابتدائی آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت تامہ اور حکمت بالغہ پہ مشتمل بعض دلائل توحید کو بیان فرمایا زمین اور اس میں پیدا ہونے والے مختلف قسم کے درختوں پھلوں کا ذکر فرمایا یہ سب ایک قسم کے پانی سے سیراب ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود پھلوں کے ذائقے اور رنگ مختلف ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکمت کا کام ہے تو فرمایا کہ ان میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی نشانیہ ہے لیکن کن کے لیے ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں غور و فکر کرتے ہیں اور جو ایسا نہیں کرتے ان کو یہ واضح دلائل بھی فائدے مند نہیں ہوتے وہ اپنی جہالت اور نادانی میں ہی پڑے رہتے ہیں تو یہ آج کی آیات میں یعنی وہ آیت نمبر چھے میں پانچ میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کا ذکر فرمایا ہے اور ساتھ ساتھ میں کافروں کی عزت اور ہردرمی پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی بھی دی ہے تعجب اگر آپ تعجب کریں اس بات پہ کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی توحید مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے اور اعمال کے محاسبے پہ ایمان کیوں نہیں لاتے یہ اعمان اعمال کا محاسبہ ہوگا اچھے اعمال والوں کو اچھا بدلہ برے اعمال والوں کو برا بدلہ دیا جائے گا فعجب ان قولہم تو ان کی یہ بات زیادہ تعجب انگیز ہے اذا کننا ترابا کیا جب ہم مر کے مٹی ہو جائیں گے ہمارے جسم کے اعضا جو ہے وہ ذرات بن کے مٹی میں مل جائیں گے ان لفی خلق جدید تو کیا ہم نئے سرے سے پیدا ہوں گے کفار کی یہ منطق جو ہے سورہ الفلام میم سجدہ میں اس طرح بیان ہوئی ضل فِي الْأَرْضِ اَئِنَّا لَفِي خَلْقٍ جدید جب ہمارے اجزاء جو ہے وہ زمین میں رل مل جائیں گے تو کیا ہم پھر دوبارہ سے پیدا ہو جائیں گے سورہ نازعات میں کفار کا یہ بیان بھی مذکور ہے اَئِذَا كُنَّا ایزا منا کیا جب ہم بوسیدہ ہڈیاں ہو جائیں گے تو پھر دوبارہ زندہ ہوں گے وہ ان لوگوں کا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پہ یقین نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کا انکار نہایت ہی تعجب انگیز ہے اور افسوسناک ہے جب اللہ تعالیٰ نے اس عظیم کائنات کو بغیر مادے اور بغیر نمونے کے پیدا فرمایا انسان جیسی چھوٹی سی چیز کو دوبارہ پیدا کرنا اس کے لیے کون سی مشکل بات ہے وہ تو پہلے بھی انسان کو پیدا کر چکا ہے اب اس کو دوبارہ کیوں نہیں پیدا کر سکے گا تو بہرحال وہ لوگ قیامت کے واقع ہونے اور دوبارہ زندگی پہ تعجب کرتے تھے ٹھیک ہے اور کفار کی دوسری تعجب انگیز بات یہ تھی کہ وہ کہتے تھے الہا واحدا عجاب سورہ الہا واحدا کیا تمام معبودوں کو چھوڑ کے صرف ایک معبود کی پوجا کی جائے عجاب یہ تو بڑی عجیب بات ہے ہمارے آبا و اجداد نے ہر کام کے لیے علیحدہ علیحدہ معبود بنا رکھے ہیں جو اپنے اپنے دائرۂ اختیار میں لوگوں کی بگڑی بگڑی جو ہے وہ بناتی ہیں ان کی حاجات کو پورا کرتے ہیں مشکلوں کو دور کرتے ہیں بھلا اتنے سارے کام صرف ایک معبود کیسے انجام دے سکتا ہے یہ تو ناممکن بات نظر آتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دونوں باتوں کی نفی فرمائی ہے اس کی قدرت میں قیامت کا وقوع اور محاسبہ اعمال بھی ہے اور کائنات کے تمام امور اللہ وحدہ لا شریک ہی انجام دینے پہ قادر ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے کفروا کی یہی وہ لوگ ہے جنہوں نے اپنے پروردگار کا انکار کیا اس کی قدرت کا یقین نہ کیا اس کی صفت ہی کو نہ پہچانا وہ کہتے تھے کہ مرنے کے بعد کون زندہ ہوگا لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا بلا وعدا علیہ حق مارا وعدہ بالکل سچا ہے ہم ایسا ضرور کریں گے لیکن افسوس کے آخر لوگ نادانی میں پڑے ہوئے ہیں ان لوگوں کی سزا بھی سن لی اولا کلغلال اسی آنا قیامت والے دن ان کی گردنوں میں تھوک ہوں گے جو ذلت کی نشانی ہے جن لوگوں نے اس دنیا میں باطل کو سینے سے لگائے رکھا قیامت والے دن یہی چیز ان کے گلے کا تھوک بن جائے گی سورہ یاسین مہر انا جَعَلْنَا فِي آنا کے <سؤال> ان کے گلوں میں توک ہوں گے جن کی وجہ سے ان کی گردنیں اوپر کو اٹھی ہوں گی اور پھر مجرموں کو کھینچنے کے لیے بڑی بڑی زنجیریں ہوں گی سورة الحق میں بھی ہے فی سلسلت سبعون ستر ستر گز زنجیریں ہوں گی جن سے بان کے دوزخ میں پھینک دیا جائے گا اللہ تعالیٰ ہمارے حفاظت فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں بیڑی یا ہٹکڑی دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ شخص دین میں ثابت قدم ہے اور یہ اس کے حق میں اچھی علامت ہے لیکن اگر کوئی گردن میں تھوک پڑا ہوا دیکھے تو یہ ذلت کی نشانی ہے تو بہرحال مشرقین کی شرکیاں باتیں باطل رسم و رواج اور کفری کلمات ہی قیامت کے دن ان کے گلے کا توک بن جائیں گے بخیل کے متعلق بھی سورہ آل عمران میں آتا ہے سیوقن <بِه> کہ بخل کی وجہ سے ان کے گلے میں توک ڈال دیا جائے گا وہ سام بن کے بخیل کو ڈسے گا کیونکہ اس نے دنیا میں مال کا حق ادا نہیں کیا زکاة نہیں دی معاشرے کے کمزور لوگوں کا خیال نہیں رکھا تو فرمایا کا أَصْحَابُ الار یہی لوگ ہے دو ہیں اور یہی لوگ اپنے انجام کو پہنچیں گے ہم فی خالدون اور وہ اس میں ہمیشہ ہی رہیں گے یہ لوگ وہاں پہ ہمیشہ ہی رہیں گے ویس تاجلون قَبْلَ الْحَسَنَةِ اللہ تعالیٰ نے مشکین اور منکرین کی ایک اور خرابی کا ذکر فرمایا ویس تاجلون قبل الحسنة یہ لوگ آپ سے بھلائی سے پہلے برائی کو چاہتے ہیں بھلائی تو ایمان قبول کرنے اور نیکی اختیار کرنے سے آتی ہے لیکن یہ تو انہوں نے کیا نہیں اور وہ اپنی کفر اور شرک پہ اڑے ہوئے ہیں خود اپنی زبان سے عذاب طلب کرتے ہیں

سورہ بنی اسرائیل میں ہے او تس کے تو سما آ کما زام تعلی نا یہاں پہ آسمان کا کوئی ٹکڑا ہی گرا دے کما زام تعلی ہم تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو یہ کتنے بے وقوف لوگ ہیں جو اپنے منہ سے سزا کے طالب ہے جب یہ سزا آ جاتی ہے تو پھر ٹالی نہیں جاتی وقت خلط من قبل ہی اس سے پہلے اس قسم کی سزاؤں کی مثالیں گزر چکی ہے اللہ تعالیٰ نے نافرمانوں کو ترہ ترہ کے عذاب میں مبتلا کیا لیکن یہ لوگ ان مثالوں کو دیکھ کر بھی عبرت حاصل نہیں کرتے بلکہ کفر اور شیف پہ اصرار کر کے ویسے ہی سزاؤں کا دوبارہ مطالبہ کر رہے ہیں جو کہ سخت نادانی کی بات ہے وَإِنَّ ان لَذُو کا لزو مخفرۃ ظُلْمِهِمْ بے شک تیرا پروردگار البتہ بخشش کرنے والا ہے لوگوں کے لیے علی ظلمہم باوجود ان کے ظلم اور زیادتی کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش کی دو صورتیں ہیں ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نافرمانی پہ فوری طور پہ گریفت نہیں کرتا بلکہ محلت دیتا ہے اور دوسری یہ کہ جو شخص اپنے عقیدے اور فکر کو پاک کر لیتا ہے اس کے لیے بخشش کا ذریعہ پیدا ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے نبی الغفور الرحیم کہ میرے بندوں کو مطلع کرو خبر دو میں بخشش کرنے والا ہوں مہربان ہوں هُوَ الْعَذَابُ العلیم اور میری سزا بھی بڑی سخت ہے یہاں بھی فرمایا کہ ایک طرف تو تیرہ رب زیادتی کرنے کے باوجود لوگوں کو معاف کرنے والا ہے اور دوسری طرف رب لشدید العقاب اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا بھی ہے انسان کی توجہ اللہ تعالیٰ کی ان دونوں صفات کی طرف ہونی چاہیے اگر کسی کو مہلت ملی ہے تو اسے مغرور نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ کی گرفت بھی بڑی سخت ہے آ سعید ابن مصیب رحمت اللہ علیہ کی روایت میں آتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی معافی اور درگزر نہ ہوتا تو انسانوں کے لیے زندگی قطعی خوشگوار نہ ہوتی بلکہ نہایت تلخ ہوتی اور فرمایا کہ اگر خدا کی گرفت نہ ہوتی تو لوگ بھروسہ کر کے ہی بیٹھ جاتے گویا کہ معافی اور صدا کا قانون ساتھ ساتھ چلتا ہے اسی لیے امام اعظم ابو حنیفر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہی المان و بین الخوف اور روجا کہ انسان کا ایمان خوف اور امید کے درمیان ہے انسان کو اللہ کی پکڑ کا ڈر بھی ہو اور اس کی بخش کی امید بھی ہو امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں یہ بات نقل کی ہے کہ ایک بزرگ ابو حسان حسن ابن عثمان رضی اللہ تعالی رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جلو فرما ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ایک آدمی کی سفارش فرما رہی ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرمایا علم یک فک کیا آپ کے لئے سورہ رات کی یہ آیت کافی نہیں ہے وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِنَّا سِعَلَىٰ ظُلْمِهِمْ کہ تیرہ پروردگار لوگوں کی زیادتیوں کے باوجود بخشنے والا ہے بشرت کے فکر اور عقیدہ پاک ہو کفار کی ہردرمی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کافر لَوْ <رَبِّ> لوگ کہتے ہیں کہ کیوں نہیں اتاری جاتی اس پر پیغمبر پر کوئی نشانی اس کے رب کی طرف سے اس نشانی سے وہ نشانی مراد ہے جو کافر خود اپنے منہ سے طلب کرتے تھے ورنہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ہاتھ پہ بے شمار نشانیاں ظاہر فرمائی ہے لیکن زدی لوگ صرف اپنی منمانی نشانی پہ اڑے ہوئے ہیں کہتے ہیں کہ مکے میں باغ لگ جائیں ان میں نہریں جاری ہوں آپ سیڑھی لگا کے آسمان پہ چڑھ جائیں وہاں سے ہمارے سامنے کتاب لائیں فرشتے آ کے آپ کی رسالت کی گواہی دیں یا خود اللہ تعالیٰ سامنے آ کے کھڑا ہو جائے باللہ من ذالک کوئی منصف مزاج آدمی ایسی بات نہیں کر سکتا مگر یہ ایسی جاہل قوم تھی کہ من مرضی کی نشانی پانے کے باوجود انکار کر دیتے تھے انہوں نے شق القمر کا معجزہ خود طلب کیا لیکن جب ظاہر ہو گیا کہنے لگا سحر مستمر یہ تو چلتا ہوا جادو ہے یعنی محمد نے جادو کر دیا ہے تو فرمایا کافر کہتے ہیں کہ نبی پہ کوئی نشانی کیوں نہیں نازل ہوتی اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نشانیوں کا ظاہر کرنا نبی کا کام نہیں ہے یہ تو اللہ کا کام ہے وہ جب چاہے اپنی مصلحت کے مطابق کوئی معجزہ ظاہر کر دے کوئی نبی اپنی مرضی سے معجزہ طلب ظاہر نہیں کر سکتا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نبی علیہ السلام، انما انت منذر کہ آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں انما انت منظر آپ ڈر سنانے والے ہیں آپ لوگوں کو شدید محاسبے اور عذاب سے ڈرائیں کہ آگے ایک منزل آنے والی ہے اس کے لئے تیاری کریں ہر نبی کو اللہ تعالی نے مبشر اور منظر بنا کے بھیجا رسولم مبشرین و منظرین انبیاء کے علاوہ ان کے پیروکار بھی منظر ہوتے ہیں جو لوگ بھی اہلِ حق ہوتے ہیں وہ لوگوں کو کفر شرک اور معاصی کے انجام سے آگاہ کرتے رہتے ہیں فرمایا آپ تو ڈر سنانے والے ہیں ولیک القوم انہاد اور ہر قوم کا ہادی ہوتا ہے یہ اللہ کا طریقہ ہمیشہ جاری رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر قوم میں ہادی بھیجے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی کو بھی ہادی بنا کے بھیجا ہے آپ کا کام ہدایت کا راستہ دکھانا ہے ڈر سنانا ہے لوگوں کی فرمائشیں پوری کرنا آپ کے فرائض میں شامل نہیں ہے بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ سابقہ انبیاء خاص خاص قوموں کی طرف مبعوث ہوتے تھے جیسے عطیسی علیہ السلام کے متعلق فرمایا وَرَسُولًا رسول بنی اسرائیل کہ آپ کو بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کے بھیجا گیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام اقوام عالم کی طرف نبوت عامہ عطا کی گئی اب ہر قوم کے حادی اور رہنما ہے سورہ اعراف میں بھی موجود ہے قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمعہ اے نبی علیہ السلام آپ کہہ دیں کہ میں تم سب کی طرف رسول بنا کے بھی گیا ہوں آپ کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی نبوت نبوۃ سے سرفراز فرمایا ان نجا سے امام کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قوموں کی طرف رسول ہے تمام قوموں کی طرف آپ نے فرمایا والاحمر مجھے تمام کالے اور سرخ لوگوں کی طرف بھیجا گیا ہے اس میں ہر قوم ہر ملک چین جاپان روس امریکہ افریقہ اور ایشیائی ممالک سب شامل ہے انعام میں ہے کہ آپ کو اس لیے مبعوث کیا گیا قرآمہ تاکہ اہل مکہ اور اس کے ارگرد گرد لوگوں کو ڈرائیں اور فرمایا کہ یہ قرآن آپ کی طرف اس لیے نازل کیا گیا ہے لن بِهِ بہی بَلَخْ تاکہ آپ ان کو بھی ڈرائیں اور ان کو بھی جہاں تک یہ قرآن پہنچے یہ تمام جہان والے جو ہے آپ کے مخاطب ہیں آپ کو تسلیم کے کیے بغیر کسی کے لیے ہدایت کا راستہ نہیں کھلے گا تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے لیے ہادی بھیجے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے لیے ہادی بنا کے بھیجے ہیں تو یہ ان آیات کا ترجمہ تھا جو آپ کے سامنے بیان کر دیا تفسیر تھی جو آپ کے سامنے بیان کر دی ان کا ترجمہ کل ہم پڑھ چکے تھے آج ہم آیت نمبر آٹھ کا ترجمہ شروع کر لیتے ہیں پہلے تلاوت کرتے ہیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الله يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهاده الكبير المتعال سواء منكم من اسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من امر الله ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا له وما لهم من دونه من وال والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم لا يستجيبون لهم بشيء الا كباسط كفيه الى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين الا في ضلال. صدق الله العظيم الحمدللہ آپ کے سامنے سورہ رات آیت نمبر آٹھ سے آیت نمبر چودہ تک غالباً تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی تو پہلے ان آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے بیان کریں گے پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تفسیر بھی بیان کریں گے اللہ اللہ تعالیٰ یعلم علیم یعلم باب وابسہ میں سے فی المزارِ واحد مذکر غائب کا سکھا ہے اللہ تعالیٰ جانتا ہے ماں وہ جو تحمیلو اٹھاتی ہے حمل اللہ باب ضرب بز ربو سے ہے اور واحد مؤنث غائب کا سیافل مزارے کا وہ جو اٹھاتی ہے کل انسا ہر مادہ وما اور جو تغیز غاز یعیز سکڑتی ہیں الارحم و بہت سے رحم یہ بھی باب ضرب بیذ ربو سے ہے ٹھیک ہے وما تزداد اور وہ جو بڑھتے ہیں اور وہ جو بڑھتی ہیں اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو ہر مادہ اپنے پیٹ میں اٹھاتی ہے اور جو پیٹ سگڑتے اور بڑھتے ہیں وہ کلوشے اور ہر چیز آئندہ اس اس کے یہاں ان کے نزدیک بے مقدار ان ایک خاص اندازے سے ہے یعنی اس کے یہاں ہر چیز کا ایک اندازہ ہے وہ مقرر ہے علیم جاننے والا ہے وہ الغیبی پوشیدہ باتوں کو وہ اور ظاہر کا الکبیر و سب سے بڑا المتعال سب سے برتر یعنی وہ پوشیدہ اور ظاہر سب کچھ جاننے والا ہے بڑا اور سب سے برتر ہے سوا برابر ہے منکم تم میں سے من وہ جو اثر پست کری القولہ بات کو ومن جہرہ اور وہ جو جہرہ بلند کرے بھی اسے ومن ہوا اور وہ جو مستخفن چھپنے والا ہے باللیل رات کو وساربن اور گلیوں میں پھیرنے والا ہے بن نہار دن کو یعنی تم میں سے کوئی چپکے سے بات کرے یا زور سے کوئی رات کے بعد چھپا ہوا ہو یا دن کے وقت چل پھر رہا ہو وہ سب کے سب جو ہے اللہ تعالیٰ کے علم کے اعتبار سے برابر ہے لہو اس کے لیے مواقع نگران ہے حفاظت کرنے والی ہی مم بین یا اس کے آگے سے و من خلفی اور اس کے پیچھے سے یعنی آگے پیچھے نگران فرشتے مقرر ہے ہر شخص کے لیے یا حفظ یحفظ سمع یسمع سے جمع مذکر غائب فلم المزار معروم وہ حفاظت کرتے ہیں اس کی من امر اللہ اللہ کے حکم سے ان اللہ بے شک اللہ تعالی لا یغیر غیر یغیر تغییر باب تفعیل سے اللہ تعالیٰ تبدیل نہیں فرماتا نہیں بدلتا ما وہ جو بے ان کسی قوم کا یعنی اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا حتی یہاں تک کہ یغیرو وہ خود بدلیں ما وہ جو ان کے دلوں میں ہے جب تک وہ اپنے آپ کو خود نہ تبدیل کریں اللہ تعالیٰ تبدیل نہیں فرماتا وَإِذَا اور جب ارادہ ارادہ کر لے اللہ اللہ تعالیٰ بن کسی قوم کے ساتھ سو ان برائی کا فلا مرد اللہ تو اسے کوئی ٹھالنے والا نہیں ہے جب اللہ کی کسی قوم پہ کوئی آفت نازل کرنے کا ارادہ کر لے تو اسے کوئی ٹال نہیں سکتا وَمَا لَهُمْ اور نہیں ہے ان کے لیے من دونہی اس کے علاوہ مِوَال کوئی دوست اللہ کے علاوہ ان کا کوئی مددگار نہیں ہوتا ہوا وہ وہی ذات ہے اللذی یوریکم اللذی جو یوریکم آراء یوری اراءتاً باب افعال سے فیلم وزارے کا سکھا جو دکھاتا ہے تمہیں البرق بجلی خوفاً خوف دلانے کے لیے وطمع شوق دلانے کے لیے ویون شیو ان باب افعال سے فی المزارے اور پیدا کرتا ہے صحابہ بادل کو استقال بھاری بوجل ان اللہ تعالیٰ ہے جو تمہیں ڈرانے اور امید دلانے کے لیے بجلی دکھاتا ہے اور بھاری برکم بادل پیدا کرتا ہے سب سَبَّحَ سب تَسْبِحًا تصبیح باب تفعیل سے فی المزارے اور تسبیح کرتا ہے الرعد گرجنے والا بحمد اس کے تعریف کے ساتھ والملائکت اور تو اور فرشتے من خیفتی اس کے خوف سے گرجنے والا بادل اللہ تعالیٰ کی تعریف کے ساتھ اس کی تسبیح کرتا ہے اور اس کے خوف سے فرشتے بھی ویور ارسل یور ارسالا باب افعال سے فلم اور وہ بھیجتا ہے بجلی کی کڑک کو بے اصاب وسابیب عرصہ مصیبت بھی اسی سے ہے وہ پہنچا دیتا ہے اسے باب افعال سے یہ ہے اسی میںشا جسے چاہتا ہے وہم اور وہ یجادلون جگڑا کرتے جادل مجادلتن بابی مفعال فی المزارے فی اللہ, اللہ تعالیٰ کے معاملے میں وہ اللہ تعالیٰ کے معاملے میں جگڑ رہے ہوتے ہیں وہ ہوا اور وہ شدید والا ہے محال پکڑ پکڑنے یعنی وہ سخت پکڑ والا ہے لہو اسی کے لیے دعوت الحق یعنی اس کی پکار برحق حق ہے دعوت الحق اس کی پکار بر والذین اور جو لوگ یہ پکارتے ہیں من ہی اس کے علاوہ لا وہ قبول نہیں کر سکتے لہم ان کے لیے جیسے پھیلانے والے ہی اپنی دونوں الالمائی پانی کی طرف لوگ پہنچ جائے وہ فاہو اس کے موں میں وما ہوا اور نہیں ہے بے بالغی پہنچنے والا وہ اسے وما ادعاء الکافرین اور کافروں کی فکار نہیں ہے الا فی ضلال مگر گمراہیم بہم یعنی جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی کو پکارتے ہیں وہ ان کی پکار بالکل قبول نہیں کر سکتے مگر اسی طرح جیسے کسی نے اپنی دونوں ہاتھ پانی کی جانب پھیلا رکھے ہوں کہ وہ اس کے منہ میں پہنچ جائے حالانکہ سر تو وہ کبھی نہیں پہنچیں گے اور کافروں کی پکار ہے یہ صرف گمراہی ہے تو یہ ان آیات کا ترجمہ تھا جو آپ کے سامنے بیان کر دیا امید کرتا ہوں کہ ترجمہ سمجھ میں آگیا ہوگا اور آج یہ ہمارا سورہ رات کا دوسرا سبق ہے ٹھیک ہے اب اس کی تفسیر جو ہے مفسرین نے جو بیان کی ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کر دیتے ہیں کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ اٹھاتی ہے ہر مادہ مادہ سے مراد عورت بھی ہو سکتی ہے اور ہر جانور کی مادہ بھی جس کے رحم میں بچہ پیدا ہوتا ہے سورہ لقمان کی آخری آیت میں بھی اسی مضمون کو بیان کیا گیا ہے وہی جانتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے مطلب یہ کہ پیدا ہونے والے بچے کی تفصیلات سے نہ تو بچے کی ماں واقف ہوتی ہے نہ کوئی دوسرا شخص جانتا ہے اس کی اصل کیفیت کو اللہ تعالی ہی جانتا ہے موجودہ میڈیکل سائنس اس حد تک تو ترقی کر چکی ہے کہ یہ بتا سکے کہ ماں کے پیٹ میں لڑکا ہے یہ لڑکی لیکن یہ کوئی نہیں بتائے گا کہ پیدا ہونے والا بچہ مکمل ہوگا یا ناقص ہوگا اس کا رنگ کالا ہوگا یا گورا ہوگا یہ بڑا ہو کہ سعادت مند بنے گا یا بدبخت یہ کس وقت پیدا ہوگا اس کی عمر کتنی ہوں گی دولت مند ہوگا یا مفلس ہوگا تعلیم یافتہ ہوگا یا نہیں ان تمام باتوں کو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے جو ہمارا خالق بھی ہے مالک بھی ہے اور یہی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی دلیل بھی ہے وما تغیظ وما تزداد مَا کے رحم اس کے سکڑنے اور پھیلنے کو بھی اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے رحم میں موجود مادے کی مقدار کبھی کم ہوتی ہے کبھی زیادہ اس کی مصلحت کو بھی اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کیونکہ وَكُلُّ عِندَهُ بِمِقْدَارِ ہر چیز اس کے نزدیک ایک اندازے کے مطابق ہوتی ہے بعض اوقات رحم میں صرف ایک بچہ ہوتا ہے جبکہ بعض اوقات دو یا زیادہ بھی ہوتے ہیں بعض اوقات رحم بالکل خالی ہوتا ہے عام طور پہ صحت مند بچے کے لیے مدت حمل جو ہے نو ماہ ہوتی ہے لیکن بعض اوقات بچہ چھ ماہ پر بھی پیدا ہو جاتا ہے بعض حمل جو ہے قبل عزوات بھی گر جاتی ہیں یہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ بچہ رحم مادر میں ماں کی رحم میں مدت حمل نہیں پوری کر سکا بعض اوقات مدت حمل نو ماہ سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اپنی تجربات کے بنا پر فرماتے ہیں کہ مدت حمل کے چار سال تک طویل ہونے کے شواہد بھی ملے ہیں امام شافی رحمتہ سے زیادہ, زیادہ مدت حمل چار سال تک بتاتے ہیں جبکہ امام مالک رحمت اللہ علیہ پانچ سال تک کے قائل ہے امام زحاق رحمت اللہ علیہ یہ بڑے امام گزرے ہیں تین یا چار سال تک ماں کے پیٹ میں رہے اور پیدائش کے وقت ان کے دانت بھی نکلے ہوئے تھے باہر المدت حمل کے کم اور زیادہ ہونے کی حکمت کو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے رہی یہ بات کہ ایک عورت کے یہاں بیک حمل کتنے بچے پیدا ہو سکتے ہیں تو اس میں کوئی انتہا نہیں ہے بعض فرماتے ہیں کہ بیک کو چار بچے ہو سکتے ہیں بعض چھ یا زیادہ کی تعداد بھی متعین کرتے ہیں تاہم تجربات اس سے زیادہ کی بھی ہوئے ہیں کسی زمانے میں ہندوستان میں قاضی قبو گزرے ہیں ان کے متعلق قاضی ثناء اللہ پانی پتی جو ہے تفسیر مظہری میں انکشاف فرماتے ہیں کہ ان کی بیوی کے ہاں ایک حمل میں سو بچے پیدا ہوئے اللہ کی قدرت وہ سارے کے سارے اپنی طبعی عمر تک زندہ رہے حسب معمول مختلف کام کاج کرتے رہے بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت میں موقوف ہے اس کی مسلحت کے مطابق ہوتا ہے غرض کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ماں کے پیٹ کی کیفیت کو اللہ ہی جانتا ہے اس کے نزدیک ہر چیز کا ایک اندازہ ہے پھر آگے ارشاد فرمایا عالم الغیب والشہادہ الکبیر المتعال وہی اللہ تعالیٰ پوشیدہ اور ظاہر چیزوں کو جاننے والا ہے یہ بات قابل ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نزدیک تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وما يَعْزُبُ عَرْ رَبِّكَ مِن مِثْقَالِ ذَرَّةِ کائنات میں ذرے کے برابر بھی کوئی چیز تیرے رب سے غائب نہیں ہے اس کی نظر تو چھوٹی سی چھوٹی اور بڑی سے بڑی ہر چیز پہ ہے لیکن یہاں پہ غائب سے مراد وہ چیزیں ہیں جو انسان کی نسبت سے غائب ہے لوگوں کی نظروں سے پوشیدہ ہے بعض چیزیں ملائکہ کی نسبت سے بھی غائب ہے بعض ان کے سامنے ہیں بعض چیزوں کا احساس انسان کو حواس کے ذریعے ہوتا ہے اور بعض چیزیں جو ہے وراء المحسوسات ہے یعنی وہ عقل اور حواس سے باہر ہے تو بہرحال وہ تمام چیزیں جو انسانوں کی نسبت سے غائب ہے اور جو چیزیں سامنے ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے عالم الغیب والشہادت شہادت کا یہی مطلب ہے اور یہی معنی ہے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات الکبیر کبیر ہے یعنی وہ بہت بڑی ہستی ہے اس کی وسعت کو کوئی نہیں جان سکتا نہ کوئی اس کے علم اور قدرت کا احاطہ کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ المتعال بہت بلند و برتر ہے اس کو ہر قسم کا تصرف حاصل ہے جو چاہے کر لے اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے سواء منکم من اثر القول ومن جہ ربی سوا سواء کم من اثر القول ومن من جہ ربی جو کوئی تم میں سے پوشیدہ طور پہ کوئی بات کرتا ہے ومن جہ ربی یا ظاہراً کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے سب برابر ہے وہ تو ظاہر اور باطن سب کو جانتا ہے وہ تو علیم بذات بزاطور ہے سینوں کے رازوں سے بھی واقف ہے اللہ تعالیٰ کے لیے وہ بھی برابر ہے مستقف بل جو رات کے وقت چھپنے والا ہے مستخفن جو چھپنے والا ہے رات کے وقت میں بعض لوگوں کا کاروبار رات کے وقت شروع ہوتا ہے اور بدکار لوگ اپنا کام رات کے وقت انجام دیتے ہیں تاکہ لوگوں کی نظروں سے اوجل رہ سکے تو یہ رات کے وقت چھپنے والے لوگ ہیں بساری بم بن اور دن کے وقت چلنے والے بھی اللہ تعالیٰ کی ہاں برابر ہے جو لوگ دن کے وقت کاروبار کرتے ہیں بازاروں میں گلیوں میں گھومتے پھرتے ہیں وہ بھی اللہ کے علم میں ہے وہ کہ اس کی نظروں سے رات اور دن میں بھی کوئی غائب نہیں ہے وہ سب کو جانتا ہے انسان کسی بھی حالت میں ہوں اللہ تعالیٰ کے نزدیک برابر ہے وہ ان پہ نظر رکھتا ہے ان کا ضرور محاسبہ کرے گا یہ اللہ تعالیٰ کی صفت اور خصوصیت ہے يَدَيْهِ وَمِن بات ہر شخص کے لیے آگے پیچھے آنے والے مقرر ہے اس کے آگے بھی اور پیچھے بھی اس سے مراد اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہر آدمی کے لیے بطور نگران مقرر کر رکھے ہیں یا فضول احموم وہ اللہ کے حکم کے مطابق اس شخص کی حفاظت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی دو طرح کی حفاظت کا انتظام کر رکھا ہے ایک تو ہر شخص کی عمال کی حفاظت کا کام ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کاتبین دو فرشتے لگا رکھے ہیں دائیں طرف والا نیک امال لکھتا ہے بائیں طرف والا برے اعمال محفوظ کرنے کا ذمہ دار ہوتا ہے سور قاف میں موجود ہے ما الفظ اللہ یہ رقیب و نعتیت کہ جو بھی کلمہ انسان کی زبان سے چاہے وہ اچھا ہو یا برا ہو نکلتا ہے فرشتے فوراً لکھ لیتے ہیں یہ فرشتے دن اور رات کے لیے الگ ہوتے ہیں دن کے فرشتے عصر کے وقت تبدیل ہو جاتے ہیں رات کے فرشتے صبح کی نماز کے وقت چلے جاتے ہیں ان کی جگہ دن کے فرشتے ڈیوٹی سے مبال لیتے ہیں اسی لیے عصر اور فجر کی دو نمازیں بڑی اہم ہے کہ ان اوقات میں فرشتے ہر انسان کے متعلق رپورٹ پیش کرتے ہیں تو یہ سلسلہ جو ہے انسان کے ساتھ عمر بر قائم رہتا ہے اور پھر جب وہ فوت ہو جاتا ہے اس کا مکمل عمال اس کے گلے میں لٹکا دیا جاتا ہے جو قیامت کے دن کھول کر اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا اسی طرح کو ہر انسان کی پوری زندگی کا ریکارڈ محفوظ ہو جاتا ہے حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہر عمل کو احاطہ تحریر میں لانے کے علاوہ ان کی شکل و صورت بھی بنائی جاتی ہے جب فرشتے بعض عمل کی شکل بنانے سے عاجز آ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس عمل کو اسی طرح لکھ دو اس کی شکل و صورت میں خود بنا لوں گا اور انسان کے اعمال کی حفاظتی فرشتوں کے علاوہ ہر انسان کے ساتھ بعض ایسے فرشتے بھی مقرر ہے جو اسے موزی جانوروں جنات اور شیاطین کے شر اور ہر قسم کے حوادثات سے محفوظ رکھتے ہیں اور یہ حفاظت اس وقت تک ہوتی رہتی ہے جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے پھر حفاظت اٹھا لی جاتی ہے فوراً کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک مکمل حفاظتی نظام قائم کیا ہوا ہے جس کے ذریعے ہر شخص کی جان اور اس کے عمال کی حفاظت کی جاتی ہے اور یہ فریضہ آگے پیچھے یعنی یہ کے بعد دیگر آنے والے فرشتے انجام دیتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ار انسان کی حفاظت کے لیے کتنے فرشتے مقرر ہیں <coughs> آپ نے فرمایا کہ دو فرشتے تو دائیں بائیں اعمال کی نگرانی کے لیے مقرر ہیں دو آگے پیچھے حفاظت کے لیے ہے دو فرشتے ہر انسان کی آنکھوں پہ مقرر ہے دو ہونٹوں پہ ایک فرشتہ منہ پہ مقرر ہے اگر کوئی خطرناک چیز تاکہ کوئی خطرناک چیز جو ہے وہ منہ میں نہ چلی جائے ایک فرشتہ پیشانی پہ مقرر ہے اسی طرح ہر انسان کے ساتھ کل دس فرشتے بنتے ہیں لیکن امام ابن جریر رحمتہ اللہ علیہ کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر انسان کے ساتھ جو فرشتے مقرر ہے اس کے اعمال اور اس کے جسم کی حفاظت کے لیے مقرر ہے ان کی کل تعداد تین سو ساٹھ ہے واللہ اللہ عالم بہرحال یہ روایت ابو اعلیٰ کے حوالے سے بیان کی جاتی ہے جس کے درجے کا کچھ علم نہیں ہے بہرحال فرشتوں کی تعداد جو بھی ہو اعمال کی حفاظت کرنے والے یہ تو نص قرآنی سے ثابت ہے قرآن مجید کی آیت سے انسان کے جسم کی حفاظت کرنے والوں سے متعلق ان احادیث سے پتہ چلتا ہے تو یہ سارا حفاظتی نظام ہے اور یہ اس لیے تاکہ انسانی ذہن میں کوئی الجھن پیدا نہ ہو اور پھر جب محاسبے کی باری آئے گی تو انسان کا ہر قول فیل اور عمل بالکل محفوظ حالت میں پیش کر دیا جائے گا اور کوئی شک و شبہ باقی رہنے نہیں دیا جائے گا پھر آگے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بینفسہم کہ بے شک اللہ تعالیٰ نہیں تبدیل کرتا کسی قوم کی حالت کو حتیٰ روحان انفسی ہے یہاں تک کہ وہ تبدیل کرے اس چیز کو جو ان کے نفسوں میں ہے یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ کہ جب تک کوئی قوم خود اسباب مہیا نہیں کرتی اس کی حالت تبدیل نہیں کی جاتی اگر کسی قوم کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نعمت عطا کی ہے تو وہ اس وقت نہیں چھینتی جب تک قوم اپنے عمل کے ذریعے اس کے چھن جانے کی حالت پیدا نہیں کر دیتی اسی طرح جب کوئی قوم تکلیف میں ہوتی ہے اور وہ اچائی چاہتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس وقت تک اس قوم کو بہتری کی طرف نہیں لاتی جب تک قوم اپنے اعمال اور کردار کے ذریعے ثابت نہیں کر دیتی وہ مطلوبہ بلائی کے حل بن چکی ہے وہ ہر قوم اور فرد کے نتائج اس کے مہیا کردہ اسباب پہ مرتب ہوتے ہیں جو قوم خود تو بہتری کی کوشش نہیں کرتی ایسے اقدام نہیں کرتی جو اسے ترقی کے منازل پہ لے جائے تو پھر خالی دعاؤں سے تو اللہ تعالیٰ ان کی مراد پوری نہیں کرتا جب تک کہ وہ خود اس کے لیے محنت نہ کرے حضرت صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں میں انفرادی طور پہ تو بڑے بڑے اچھے لوگ موجود ہیں ہمیشہ رہیں گے لیکن ان کی اجتماعی حالت ٹھیک نہیں ہے صفین کے واقعے تک اور پھر کچھ عرصے بعد تک بھی مسلمان اجتماعی حیثیت سے قابل رشک تھے لیکن بعد میں خود غرضی کی وجہ سے ان کی حالت کافروں سے بھی بدتر ہو گئی ہے اب یورپ اور امریکہ جائیں گے وہاں پہ آپ کو کوئی بکھاری نظر نہیں آتا لیکن ہمارے ملکوں میں ہر گلی میں ہر بازار میں بکھاری آپ کا پیچھا کرتے ہیں انگریزوں میں فحاشی اور عیاشی ضرور ہے لیکن بکھاری کوئی نہیں ہے کیونکہ وہ ہر بیکار آدمی کو گزارا الاؤنس دیتے ہیں مادی ترقی کا جذبہ بھی مسلمانوں کی نسبت کافروں میں بہت زیادہ ہے وہ لوگ محنت کے عادی ہے وقت کو ضائع نہیں کرتے جن قوموں قوموں نے جو ہے ترقی کی ہے وہ قرآن اور سنت کے اصولوں کے مطابق انہوں نے زندگی گزاری ہے قرآن مجید کے اصولوں کو اپنایا ہے اس کے بعد انہوں نے ترقی کی ہے اللہ تعالیٰ کا قانون یہی ہے کہ جب تک مسلمان خود اس حالت کو بدلنے کی کوشش نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ بھی اس قوی حالت کو تبدیل نہیں کرے گا آج ہماری بھی یہی حالت ہے جب ہم خود اپنی حالت کو تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ تبدیل نہیں فرمائیں گے وَإذا أراد اللہ جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے ساتھ برائی کا ارادہ کرتا ہے اور اس کے لیے خود قوم ایسے اسباب پیدا کر لیتی ہے تو فرمایا بلام تعالیٰ تو اس برائی کو پھر کوئی ٹال نہیں سکتا پھر وہ ذلت کے گڑے میں ہی گرتے ہیں وَمَا لَهُم مِن دونِهِ مِن پھر ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی مددگار نہیں ہوتا وہ لاکھ شرکیہ قائد کو اپنا غیر اللہ سے مدد مانگے لیکن ان کی بات کہیں نہیں سنی جائے گی کوئی بھی ان کی مدد جو ہے وہ نہیں کر سکے گا پھر آگے توحید کے دلائل کو ذکر کیا گیا والذی یوری البرقہ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جو تم کو برق یعنی بجلی دکھاتا ہے برق کا معنی چمکنا ہوتا ہے اور اسے بجلی بجل پہ محمول کیا جاتا ہے کیونکہ وہ چمکتی ہے اللہ تعالیٰ تمہیں بجلی دکھاتا ہے خوف و خوف اور امید دلانے کے لیے جب بادل گرجتا ہے بجلی چمکتی ہے اس سے نقصان کا خوف بھی آتا ہے اور اس سے خوشحالی کی امید بھی ہوتی ہے کہ بارش برسی کی سبزیاں اناج اور پل پیدا گی جس سے انسان اور جانور جو ہے وہ مستفید ہوں گے اللہ تعالیٰ انسانوں کی توجہ اس طرف مبزول کرانا چاہتا ہے کہ ایمان کا صحیح مقام خوف اور امید کے درمیان ہی ہے انسان نہ تو اللہ کے عذاب سے بے خوف ہو جائے اور نہ ہی اس کی رحمت سے مایوس ہو ان دونوں کے اتصال میں ہی کامیابی ہے تو فرمایا وہی اللہ ہے جو تمہیں خوف اور تمہ کے لیے بجلی دکھاتا ہے وہی ان سے اور اٹھاتا ہے باجل جو بڑے بوجل ہوتی ہیں یہ بادل پانی سے بھرپور ہوتے ہیں ہوائیں انہیں اس طرف لے جاتی ہیں جہاں بارش برسانہ مقصود ہوتا ہے بارش کی کمی یا زیادتی مفید یا مضر اللہ تعالیٰ کی ارادے مشیت اور تصرف کے ساتھ ہوتی ہے تو گویا یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے دلائل ہے اور یہ بھی فرمایا وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بحمده کہ رعد فرشتہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتا ہے اس کی تعریف کے ساتھ والملائکت من خیفت اور دوسرے فرشتے بھی اللہ تعالیٰ کے خوف سے اس کی تسبیح اور حمد بیان کرتے ہیں رعد لغوی طور پر گرج کو بھی کہا جاتا ہے لیکن اس مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرعد ملک مؤکل کہ رعد ایک فرشتہ ہے جو بادلوں پر مقرر ہے اس کے ہاتھ میں کوڑا ہوتا ہے جس کے ذریعے وہ بادلوں کو ہانگتا ہے کوڑا مارنے سے چمک پیدا ہوتی ہے اور پھر بادلوں کے آپس میں ٹھکرانے سے بڑی خوفناک گرج پیدا ہوتی ہے سائنسدان بھی یہی کہتے ہیں کہ بادلوں میں پوزیٹیو اور نیگیٹیو دونوں عناصر ہوتے ہیں جن کے ٹھکرانے سے آواز پیدا ہوتی ہے جب بجلی چمکتی ہے بادل گرجتے ہیں تو اس موقع کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی سکھائی ہے اللہم لا تقتلنا بغضبك کہ اے اللہ اپنے غضب سے ہمیں قتل نہ کر ولا تہلکنا بعذابك اور اپنے عذاب سے ہمیں ہلاک نہ کر وعافینا قبل ذالک اس سے پہلے ہمیں عافیت عطا فرما دی سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائکت من خیفت پاک ہے وہ ذات کے راد اس کی تسبیح بیان کرتا ہے اس کی تعریف کے ساتھ وہ فرشتے بھی اس کے خوف سے اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں تو فرمایا اللہ تعالیٰ کی ذات تو وہ ہے السواعق فَيُصِبُ يجادلون <اللّٰة> <تصفح> <تصفح> کہ جو کڑک کو بیجتا ہے جب کسی کو نقصان پہنچانا مطلوب ہوتا ہے تو اس پہ بجلی بیجی جاتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق تھوڑا یا زیادہ نقصان پہنچاتی ہے بعض اوقات یہ بجلی پہاڑوں درختوں یا جانوروں پہ گرتی ہے تو اس کے حسب حال نقصان ہوتا ہے مفسرین فرماتی ہیں کہ بعض اوقات بجلی اس طرح پڑتی ہے کہ آدمی کے کپڑے اتار کر درخت کے شاخ پہ رکھ دیتی ہے اور اس آدمی کو کچھ نقصان نہیں پہنچتا بجلی تو بڑی طاقت والی چیز ہے چیز کو جلا کے راک کر دیتی ہے اگر کوئی چیز اس کے زد میں آنے کے بعد بھی بچ جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسا کسی طاقت مشیت ارادے اور حکم سے ہوتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جہاں کسی کو ہلاک کرنا ہوتا ہے بجلی ہلاک کر دیتی ہے بچانا مقصود ہو تو بال بھی کبھی نہیں ہوتا تو فرمایا فَيُصِبُ بِهَا مِنْ يَشَاع بس پہنچاتا ہے اس کے ساتھ جس کو چاہتا ہے نقصان اسی کا ہوتا ہے جس کی متعلق اللہ تعالی چاہتا ہے وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ اور وہ لوگ اللہ کے معاملے میں جگڑا کرتے ہیں ترہ ترہ کی بےہودہ باتیں کرتے ہیں وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَال علنکہ وہ بڑی سخت قوت والا ہے پکڑ والا ہے محال کے کئی معنی آتے ہیں مثلا عذاب دینا گرفت کرنا قوت یہاں پہ قوت اور طاقت کے معنی میں استعمال ہوا ہے یعنی اللہ تعالیٰ بڑی قوت والا ہے اس کے سامنے تمام طاقت حیج ہیں یہ لفظ میم کے زبر محال بھی آتا ہے جس کا معنی ناممکن ہوتا ہے اگر یہ میم کے پیش کے ساتھ محال ہو تو معنی ہوگا باطل جھوٹ یا خلاف واقعہ لیکن اس مقام پہ محال ہے جس سے قوت اور طاقت مراد ہے تو یہ گرج چمک اللہ تعالی کی طاقت کے مظاہر ہے فرماتے کہ کے مدینہ کے دوران قبیلہ عامر کے دو بڑے آدمی عامر ابن طفیل اور عربت ابن ربیہ آپ آب صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے ارادے بد سے تشریف لائے عامر نے عربت سے کہا کہ تم میرے ساتھ رہنا میں محمد سے بات چیت کروں گا جب میں ان کو اس بات چیت میں الجا دوں تو تم ان پہ تلوار سے حملہ کر دینا تو دونوں ساتھی آپ کی خدمت میں پہنچے عامر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہوا کہ محمد اگر میں آپ کا اتباع کر لوں تو آپ میرے لیے کیا حصہ رکھیں گے آپ نے فرمایا کہ اگر تم ایمان لے آؤ تو تمہیں بھی وہی حقوق حاصل ہوں گے جو دوسرے مسلمانوں کو حاصل ہے تم پہ بھی وہی ذمہ داریاں عائد ہوں گی جو دوسرے مسلمانوں پہ عائد ہوتی ہے عامر کہنے لگا کیا ایسا نہ کریں کہ دیہات میں میری حکومت ہو اور شہروں پہ آپ کی حکومت ہو آپ نے فرمایا یہ تو میرے اختیار میں نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے نیابت اور حکومت عطا کرتا ہے پھر عامر کہنے لگا کہ میں آپ سے کچھ اور ضروری بات کرنا چاہتا ہوں آپ ذرا اٹھ کر ادھر آئیں حضور اٹھ کر ایک طرف آئے عامر کا دوسرا ساتھی اربت موقع کی تلاش میں تھا اس نے سے تلوار نکالنا چاہیے لیکن اس کا ہاتھ وہی جام ہو کے رہ گیا وہ تلوار ہی نکال نہ سکا تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچا لیا اللہ تعالیٰ کا وعدہ واللہ من الناس. کہ اللہ تعالیٰ ہی آپ کو لوگوں سے بچائے گا اور پھر یہ دونوں ساتھی واپس جا رہے تھے کہ عربت پہ بغیر بادل کی بجلی گری اور وہ وہی ہلاک ہو گیا عامر کو راستہ چلتے تاؤن کی گلٹی نکلی راستے میں قبول قبیلے سلول کی عورت کا خیمہ تھا وہاں پناہ حاصل کی اپنی جہالت کی بنا پہ گلٹی کو ٹھٹول کے کہا غدہ غدت البعیر یہ تو اون کی گلٹی جیسے گلٹی ہے اور میں سلولیا کے خیمے میں مر رہا ہوں مجھے یہ بات پسند نہیں ہے گھوڑے پہ سوار ہو گیا اور گوڑے کو دوڑانا شروع کیا اور ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ملک الموت کو گالیاں دینے لگا ملک الموت کو کہتا ہے کہ اگر میرے سامنے آ جاؤ تو فوراً تمہارا کام کر دوں تو وہ گوڑا دوڑاتے, دوڑاتے ہی ہلاک ہو گیا تو بہرحال یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قوت بہت شدید ہے لوگ اپنی جہالت اور نادانی کی وجہ سے اس کی طاقت کو تسلیم نہیں کرتے اور پھر ہلاک ہو جاتے ہیں لوگوں کا فرض ہے کہ وہ اللہ تعالی کی توحید اور اس کی صفات کو تسلیم کریں اسی کی عبادت کریں اسی کو کارساز اور متصرف سمجھیں لہوداوت الحق یہاں سے انشاءاللہ کل پڑھیں گے ٹھیک ہے لہو دعوت الحق اس کی تفسیر کل پڑھیں گے ابھی چونکہ مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا تو آیت نمبر چودہ کی تفسیر رہ گئی ہے اللہ نے چاہا تو کل پڑھیں گے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانان الحمد للہ العالمین